بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین و سامعین السلام علیکم، میں ہوں آپ کا میزبان محمد رفیق بھی اور آپ دیکھ رہے ہیں سچی کہانی. ناظرین و سامعین، ابھی میں موجود ہوں اس خوبصورت پہاڑی سلسلے میں جو دنیا کے دامن اور ضلع قصور کی آغوش میں واقع ہے. یہ پاکستان کا ایک لمبا پہاڑی سلسلہ یہاں پہ قائم و دائم ہے، جس نے اپنی خوبصورتی کو آج بھی قائم رکھا. ناظرین و سامعین، ابھی میں آپ کو دکھاؤں گا اس پہاڑی سلسلے کے خوبصورت مناظر جو آپ نے اس سلسلے میں دیکھا. ریزن یہ ہے کہ جس پہاڑی سلسلے کی آپ سیر کرنے جاتے ہیں
اکبر۔